السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں سورۃ النساء کی آیت نمبر 47 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت. يا أيها الذين أوتوا مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. یا مدہ وہ مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. کتاب آمینو کھڑی زبر دو ہیں ایک واو مدہ تینوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. بما نزلنا دو الف مدہ ہیں دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. مصدقا لما صاد قاف حروف مستعلیہ پر پڑھنے ہیں ادغام بلا غنہ ہوگا. الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. معکم من قبلی یہاں میم مشدد پر غنہ کریں گے نون کا اخفا ہوگا. قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے با ساکن پر قلقلہ کرنا ہے. ان نطمس ادغام مع الغنہ ہوگا. طا حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے ساکن ہے قلقلہ کرنا ہے. وجوہ و مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے تنوین کا اخفا ہوگا. فنردہا را پیش کی وجہ سے پر پڑھیں گے الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے. على ادباریہا دو مدہ ہیں دونوں دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. دال ساکن پر قلقلہ کرنا ہے. الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. را زیر کی وجہ سے باریک پڑھیں گے. او نلعنہم او واولین ہے میم کا اظہار ہوگا. کما لعنا الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے نون مشدد پر غنہ کرنا ہے. مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. اصحاب السبت صاد حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے با ساکن پر قلقلہ کرنا ہے. وف کی صورت میں تا ساکن پڑھا جائے گا. وکان امر اللہ مفعولا وکان الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. امر اللہ میم کا اظہار ہوگا را پیش کی وجہ سے اور اللہ کا نام والا لام بھی اس پیش کی وجہ سے پر پڑھیں گے. مفعولا واو مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها
على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا صدق الله العظيم.